बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, MQM ने सिंध एजुकेशन फाउंडेशन कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। रुकने सिंध असम्बली आमिर सिद्दीकी ने MDSEF को ख़त लिख दिया। ख़त में फराम करदा फंड्स और 5 सालों में छापी गई किताबों की फहरिस्त तलब की गई है। आपको अपडेट करें, MQM ने सिंध एजुकेशन फाउंडेशन कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। मज़ीद क्या तफसीलात जानेंगे शोएब मुख्तार से, बताइएगा। जी बिल्कुल, MQM पाकिस्तान ने सिंध एजुकेशन फाउंडेशन की कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। रुकने सिंध असम्बली आमिर सिद्दीकी ने मैनेजिंग डायरेक्टर सिंध एजुकेशन फाउंडेशन को जो है एक खत लिखा है, जिसमें फराहम करदा फंड्स और 5 सालों में छापी गई किताबों की फहरिस्त जो है वो तलब की गई है। खत में कहा गया है कि सिंध एजुकेशन फाउंडेशन में कितने स्कूल अपने मातहत लिए हैं, तफसीलात जो है फराहम की जाए, जबकि डिसेंट ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2016 के तहत जो है तमाम तफसीलात जो है वो फराहम की जाए। खत में 5 सालों में सिंध एजुकेशन फाउंडेशन ने कितने सरकारी स्कूल अपने मातहत लिए हैं, यूसी और वार्ड के साथ जो है फहरिस्त जो है वो तलब की गई है। जबकि इस खत में कहा गया है कि सिंध एजुकेशन फाउंडेशन के 5 साल में इस्तेमाल होने वाले अखराजात की जो है तफसीलात जो है फराहम की जाए। इसके साथ साथ रुकन सिंध असम्बली आमिर सिद्दीकी की जानिब से लिखे गए खत में ये भी कहा गया है कि कितनी किताबों की अशात हुई है और कौन सी प्रिंटिंग प्रेस से हुई है, इसकी तफसीलात भी जो है वो फराहम की जाए। जबकि सिंध एजुकेशन फाउंडेशन की जानिब से छापी गई किताबों की अशात में कितनी रकम खर्च हुई है, इसकी तफसीलात भी जो है वो फराहम की जाए। खत में ये कहा गया है कि साल 2023 से 2024 तक 15 अरब रुपए का फंड जो है सिंध एजुकेशन फाउंडेशन को मिला है। गुज़िश्ता 5 सालों में जितना भी फंड जो है वो सिंध एजुकेशन फाउंडेशन को मिला है, इसकी तफसीलात जो है वो फराहम की जाए। खत की कॉपी जो है वो चेयरमैन नैब को भी रुकन सिंध असम्बली आमिर सिद्दीकी की जानिब से इरसाल कर दी गई है। जी शोएब मुख्तार, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। सिंध हुकूमत ने खुलेआम असला लेकर घूमने पर पाबंदी आयद कर दी। बगैर ड्राइविंग लाइसेंस और कम उम्र बच्चों के गाड़ी चलाने पर भी पाबंदी लगा दी। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, खिलाफ वर्जी करने पर पुलिस गिरफ्तार करेगी, फिर मुझ समेत कोई छुड़वा नहीं सकता। क्या तफसीलात जानेंगे साथ नोडियो की इस रिपोर्ट। उमर ड्राइवर्स हो जाएं खबरदार, कानून तोड़ा तो छूट नहीं मिलेगी। बगैर लाइसेंस गाड़ी चलाने वालों की भी शामत आएगी, जबकि खुलेआम असला लेकर घूमने वालों को भी नहीं बख्शा जाएगा। सिंध हुकूमत ने खुलेआम असला लेकर घूमने पर पाबंदी आयद कर दी। फोर्स का एहलकार, अफसर या निजी कंपनी का गार्ड असला लेकर घूम नहीं सकता। सीनियर सूबाई वजीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, कम उम्र बच्चे गाड़ी चलाना छोड़ दें। बगैर लाइसेंस गाड़ी चलाने वालों को भी पुलिस गिरफ्तार करेगी, फिर मुझ समेत कोई इसे छुड़वा नहीं सकता। जो कम उम्र बच्चे हैं उनके लिए वालिदैन खुदारा, मैं उन पेरेंट्स को कहता हूँ, अगर आपको अपनी औलाद से प्यार है, अगर आपको अपनी औलाद अच्छी लगती है, अगर आप समझते हैं कि आपकी औलाद जो है वो आपके लिए काबिल कबूल है, तो बराए मेहरबानी उनको बगैर ड्राइविंग लाइसेंस के या अंडर एज बच्चों को ड्राइविंग ना दें। वो गिरफ्तार होंगे, उनको आप नहीं छुड़वा सकेंगे। मैं एक लाउड एंड क्लियर मैसेज दे रहा हूँ कि कल को कोई समझता है कि जी मैं किसी न किसी असर पे या कोई बासर शख्सों को छुड़वा सकूँ, वो नहीं छुड़वा सकेंगे। शर्जील मेमन बोले कि कोई भी अहलियत रखने वाला जामियात का वाइस चांसलर बन सकता है। सिंध असम्बली से जामियात के मंजूर शुदा बिल पर गवर्नर सिंध को गुमराह किया गया था। जो भी अहलियत रखता होगा कोई भी शख्स, मैंने कहा कि वाइस चांसलर जो है वो प्रोफेसर भी बन सकता है, मना नहीं किया कि प्रोफेसर नहीं बन सकता। वाइस चांसलर ब्यूरोक्रेट भी बन सकता है, वाइस चांसलर सहाफ़ी भी बन सकता है, वाइस चांसलर कोई अगर ऐसा सियासतदान है जो बाकायदा इतना काबिल है और आप समझते हैं वो अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन और तालीम पे उबूर रखता है, वो भी बन सकता है। हर पाकिस्तानी वाइस चांसलर बन सकता है, जो भी जिसके पास वो डिग्रियाँ, वो PhDs होंगी, वो जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो होगा, वो बन सकता है। सीनियर सूबाई वजीर का कहना था कि कोई भी फैसला किसी की जाती राय नहीं, ये कानून हैं जो असेंबली ने बनाए हैं। हुकूमत कवानीन पर अमल करवा रही है। कैमरामैन अजलान छीपा के साथ आजाद नोहड़ियो, सिटी 21। शहर में ज्यादातर डंपर ड्राइवर्स के पास लाइसेंस नहीं होता। शहर में बढ़ते डंपर के हादसात पर चेयरमैन आबाद का सख्त रद्द-ए-अमल। हसन बख्शी कहते हैं, ज्यादातर डंपर ड्राइवर्स नशे की हालत में होते हैं। पुलिस अगर अपनी जिम्मेदारी निभाए तो शहर में हादसात नहीं होंगे। डंपर ड्राइवरों को 6 माह की ट्रेनिंग दी जाए। अच्छा, अब इशू क्या है ये समझें। ये डंपर जो चलाने वाले हैं मोस्टली इनके पास लाइसेंस नहीं है
اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اس وقت انٹاکسیکیٹڈ ہوتے ہیں یہ جب چلا رہے ہوتے ہیں، تبھی ان کو شاید عام آدمی، عام گاڑی، چھوٹی موٹر سائیکل، رکشہ نظر نہیں آتا ہے۔ اب اس کا حل یہ نہیں ہے میرے خیال میں کہ ہم ڈمپر چلانا بند کر دیں، کیونکہ جب ہم رات میں 1 سے 3 چلائیں گے تو وہ ریسیڈنشل ایریا جہاں بلڈنگ بنتی ہے، سارا دن آدمی، بچے محنت کرتے ہیں، سوتے ہیں، اور پھر وہ بلڈنگ میں جب یہ بھرائی ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، تو ایک بہت بڑی آواز بھی کریٹ ہوتی ہے۔ سو میرے حساب سے اگر پولیس ہماری انفورسمنٹ صحیح کر دے اور انشور کرے کہ جو ڈمپر چلا رہا ہے اس کے پاس لائسنس ہے، وہ فزیکلی فٹ ہے، انٹاکسیکیٹڈ نہیں ہے، یا اس کی کوئی ٹریننگ کر دے، ایک 6 مہینے کا، 3 مہینے کا ٹریننگ کورس کر دے کہ صرف وہی لوگ یہ ڈمپر چلا سکیں گے جو یہ ٹریننگ کورس پاس کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ مصطفیٰ قتل کیس میں پیش رفت ہوگی۔ آئی جی سندھ سے کہا ہے کہ کسی کی بھی کوتاہی ہو تو اس کو سزا ملنی چاہیے۔ ملزم کو پولیس کسٹڈی میں نہ دیے جانے پر اعتراض ہے۔ ان کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ آئی جی صاحب کو اور پروجیکٹ جنرل کو آج صبح بڑا کلیئر انسٹرکشنز دی ہیں کہ کسی بھی پولیس افسر کی اس میں کوتاہی ہے، انویسٹیگیشن والے کی یا پروسیکیوشن میں کسی کی، میرے حساب سے اس کی سزا ٹرمینیشن ہے۔ شارع فیصل پی اے ایف میوزیم کے قریب ٹریفک حادثہ پیش آیا ہے۔ تیز رفتاری کے باعث کار پول سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں ڈرائیور معمولی زخمی ہوا۔ کار ٹکرانے سے پول نیچے گر گیا جبکہ کار کو شدید نقصان پہنچا۔ زخمی ڈرائیور کی شناخت 31 سالہ غالب کے نام سے ہوئی، جسے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمی کے والد کا کہنا ہے کہ بیٹے کا کار میں اکیلا تھا۔ حادثے کا ٹائر پھٹنے کے باعث پیش آیا۔ اللہ نے کرم کیا کہ بیٹا محفوظ ہے۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتائیں، فلسطین، لبنان اور شام کے لیے 24ویں امدادی کھیپ روانہ کر دی گئی۔ امداد چارٹرڈ فلائٹ کے ذریعے مصر کے لیے روانہ کی گئی۔ NDMA کے مطابق امدادی کھیپ الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے بھیجی تھی۔ 60 ٹن امداد سامان میں خیمے، ترپال اور چادریں وغیرہ شامل تھیں۔ کیا تفصیلات جانیں گے خورشید رحمانی سے، بتائیے گا۔ جی، فلسطین، لبنان اور شام کے لیے 24ویں امدادی کھیپ جناح ٹرمینل ایئرپورٹ سے روانہ کر دی گئی ہے۔ امداد چارٹرڈ فلائٹ کے ذریعے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے آرش انٹرنیشنل ایئرپورٹ مصر کے لیے روانہ کی گئی ہے۔ ترجمان NDMA کے مطابق الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے بھیجی گئی تھی، جس میں 60 ٹن سامان شامل تھا، جبکہ امدادی سامان میں موسم سرما کے خیمے، ترپال، چادر سمیت دیگر اشیاء شامل ہیں۔ جبکہ ترجمان NDMA کا کہنا ہے کہ مجموعی طور پر 1861 ٹن امدادی سامان اس میں موجود ہے۔ فلسطین، غزہ، لبنان، شام کے متاثرین کے لیے جو امدادی سامان روانہ کیا جا چکا ہے، جبکہ کراچی ایئرپورٹ امدادی سامان کی روانگی کے موقع پر منسٹری آف فارن افیئرس NDMA کے سینئر حکام بھی اس وقت موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی شام کے جنگ سے متاثرہ لوگوں کو امدادی جو سامان ہے وہ فراہم کرنے کی جو مشن ہے وہ جاری رکھی۔ جی، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بلیٹن میں آگے بڑھے اور اب آپ کو بتائیں، ایک ہفتے کے دوران پاکستانی روپے پر پریشر دیکھا گیا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 16 پیسے مہنگا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر ایک ہفتے میں 16 پیسے اوپر چلا گیا۔ یورو 2 روپے 61 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 3 روپے 84 پیسے مہنگا ہو گیا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 16 پیسے مہنگا ہو کر 279 روپے 21 پیسے پر بند ہوا۔ اوپن ایکسچینج کمپنی رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 16 پیسے مہنگا ہو کر 281 روپے 6 پیسے پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں یورو 2 روپے 61 پیسے مہنگا ہو کر 294 روپے 70 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 3 روپے 84 پیسے اضافے کے بعد 353 روپے 57 پیسے پر پہنچ گیا۔ UAE درہم 4 پیسے بڑھ کر 76 روپے 54 پیسے اور سعودی ریال 4 پیسے بڑھ کر 74 روپے 79 پیسے پر پہنچ گیا۔ ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ غیر ضروری درآمدی بل قرار۔ ایکسپورٹرز نے غیر ضروری درآمدات بڑھنے پر شدید تحفظات کا اظہار کر دیا۔ چیئرمین آل پاکستان کاٹن مینوفیکچررز ایسوسی ایشن عفیف صدیقی کہتے ہیں کہ 2 ماہ میں درآمدی بل $10.5 ارب تک پہنچ گیا۔ ڈالر بھی 2 ماہ میں 1.5 روپے مہنگا ہو چکا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اب مہنگائی جب 2.5% ہو گئی ہے تو شرح سود بھی سنگل ڈیجٹ اور بجلی کی قیمت میں کمی کی جائے۔ ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے 1.5 مہینے میں ڈالر پھر ایک رائز کی طرف گیا ہے, 1.5 روپے بڑھا ہے, جبکہ پچھلے 1 سال سے ہم دیکھ رہے تھے کافی ڈالر سٹیبل تھا. تو یہ ہمارے لیے دوبارہ کنسرننگ اس لیے ہو گیا ہے کیونکہ پچھلے 2 مہینے میں 10.5 ارب ڈالر کی آپ امپورٹ کر چکے ہیں, جبکہ آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ 6 ارب ڈالر کی ہے. تو آپ کے پاس 4.5 ارب کا پھر ڈیفیسٹ آ رہا ہے. پھر آپ ریمیٹنس کو دیکھ رہے ہوں گے, جبکہ ہم نے کتنی دفعہ بولا ہے کہ ہم ریمیٹنس کو الگ کر کے امپورٹ اور ایکسپورٹ کو آپ بیلنس کریں تو وہ آپ کا افیکٹو بیلنس جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کے لیے اچھا ہے. پاکستان کی اکانومی کے لیے آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ لگژری امپورٹس کو پلیز لگژری امپورٹس کو جو ہے وہ ڈسکریج کریں. آپ چاہے اس کے اوپر ٹیکسز بڑھانے ہیں, جو کرنا ہے, لگژری آئٹمس کو اس وقت بالکل بین کرنے کی طرف جائیں. محکمہ صحت کی جانب سے 12 مختلف بیماریوں کی ویکسینیشن جاری. ماہر امراض اتفاق سے ڈاکٹر خالد زبیری کہتے ہیں کہ محکمہ صحت کی جانب سے ویکسین مفت لگائی جا رہی ہے, جس سے شہری بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنے بچوں کی ویکسینیشن کرائیں. اسی حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے, آئیے آپ کو سنواتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں بہت بڑی بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ویکسینز فریلی اویلیبل ہے, اور نہ صرف یہ کہ گورنمنٹ سیکٹر میں موجود ہے, گورنمنٹ کی طرف سے بڑے تمام پرائیویٹ ہاسپٹلز میں گورنمنٹ کی یہ ویکسینز موجود ہیں اور ویکسینیشن کی فیسلٹی ہے. ہر بچے کے لیے 12 بہت بڑی بیماریوں سے بچاؤ کی ویکسین موجود ہیں, اور اگر ان کو ہم کاسٹ میں دیکھیں تو ایک بچے کی ویکسینیشن کی کاسٹنگ 70-80 ہزار کے قریب جاتی ہے, جو گورنمنٹ مفت فراہم کر رہی ہے. اب آپ کو بتائیں, انسٹیٹیوٹ آف کوسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹس آف پاکستان کی جانب سے جاب فیئر اور ایکسپو کا انعقاد کیا گیا. ایونٹ میں مختلف نامور کمپنیاں, کارپوریٹ اداروں اور صنعتی ماہرین نے شرکت کی, جہاں طلباء کو نوکریوں کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ پیشہ ورانہ رہنمائی بھی فراہم کی گئی. کیا تفصیلات جانیں گے اقصیٰ شیخ کی اس رپورٹ میں. انسٹیٹیوٹ آف کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان کا بڑا اقدام, طلباء و طالبات کے لیے ایک شاندار جاب فیئر ایکسپو کا اہتمام. ایکسپو میں ماہرین نے کریئر پلاننگ, انڈسٹری کے تقاضے اور جدید کاروباری رجحانات پر طلباء کی بھرپور رہنمائی کی. جاب فیئر میں امیر جماعت اسلامی کراچی مریم ظفر کی بھی شرکت. کہا, نوجوانوں کے لیے ICMAP کا اچھا اقدام ہے, اس طرح کے ایونٹ دیگر اداروں کو بھی منعقد کرنے چاہیے. یہ طلباء و طالبات کے لیے ایک برج کا کام کرتا ہے, ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ اور اسی طرح انڈسٹری کے درمیان, اور یہ اچھا انیشیٹو ہے خاص طور پہ ایسی صورتحال میں کہ جب پورے ملک میں بے روزگاری ہے. جاب فیئر کا انعقاد یقیناً اسٹوڈنٹ کو انشاءاللہ تعالیٰ, طلباء کو اور ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ کو اس قابل کرے گا کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں, جاب حاصل کر سکیں اور ایک کارآمد شہری بن سکیں. انسٹیٹیوٹ آف کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس آف پاکستان کے صدر غلام مصطفیٰ قاسی کا کہنا تھا کہ اس ایونٹ کا مقصد نوجوانوں کو روزگار کے بہتر مواقع فراہم کرنا اور انہیں پیشہ ورانہ زندگی میں کامیابی کے لیے تیار کرنا تھا. ہمارا اس وقت آج کے ایونٹ میں تقریباً 160 ادارے آئے ہیں, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی صبح کا ٹائم ہے, لیکن ممبرز اور اسٹوڈنٹس کا جو انٹرسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور اس طرح کے ایونٹس ہم کرتے رہتے ہیں, اور ان سے ہمارے ایک تو ریلیشن شپ انڈسٹری کے ساتھ ہمارے اچھے ہوتے ہیں, اور دوسرا اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لوگوں کو جابس ملتی ہیں اور انڈسٹری کو کوالیفائڈ ایکسپیرینس پروفیشنلز مل جاتے ہیں. ICMAP کے وائس پریزیڈنٹ یاسین بولے, مستقبل میں بھی ایسے ایونٹس منعقد کیے جائیں گے. ہم جو ہے وہ ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کریں جہاں ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ انڈسٹری کے ساتھ لائزون کر سکیں, اور شور ہے کیونکہ انہی اسٹوڈنٹس نے کل کو پرفارم کرنا ہے. جاب فیئر کو طلبہ نے خوب سراہا. آج ہم ایکسپو سینٹر میں یہاں پہ بہت بڑی وہ لگی ہے جہاں بچوں کو اسکالرشپ اور باقی بزنس وغیرہ کا بتا رہے. ہم لوگ جو ہے اس لیے کرنے آئے تاکہ ہماری کامرس کی فیلڈ ہے تو ہم لوگ آگے جو ہے ایجوکیشن کے لیے معلومات لے سکیں, تھوڑی نالج لے سکیں کہ ہمیں کس فیلڈ میں جانا چاہیے, ہمیں کس فیلڈ میں اچھی جاب ملے, کس فیلڈ میں جو ہے ہم بہتر کر سکتے ہیں اور جو ہے ہماری رینج بھی ہو سکے. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جابز نہیں ہیں, اور پاکستان میں جابز نہیں ہیں, پڑھائی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, آؤٹ آف کنٹری چلے جائیں وہاں پڑھ لیں. یہ سب چیزیں ڈفرینٹ تھنگ ہیں. پہلے آپ پاکستان کو ریسرچ تو کریں, آپ کراچی کو ریسرچ تو کریں, آپ دیکھیں یہاں اسکلز لوگوں کی کافی ڈیمانڈ ہے اور یہاں پر جابز موجود ہیں. جاب فیئر میں شرکت کرنے والے طلبہ نے مختلف کمپنیوں کے نمائندوں سے ملاقات کی اور انٹرویوز دیے. کیمرامین رانا جہانزیب کے ساتھ اقصیٰ شیخ, سٹی 21. حکومت سندھ صحت کے شعبے میں جدید سہولیات متعارف کرانے میں پیش ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں جناح اسپتال میں جدید انٹرنیشنل ریڈیولوجی سسٹم نصب کیے جا چکے ہیں جو انکالوجی اور ریڈیولوجی کے شعبے میں انقلابی پیش رفت ہے. وسیم افتخار کی رپورٹ دیکھیں. حکومت سندھ سے ہمکنار کرنے کے لیے کوشاں, سرکاری اسپتالوں میں جدید مشینری,
सिंध हुकूमत के इकदामात की अक्कासी करने लगी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इंटरनेशनल रेडियोलॉजी सोसाइटी के तहत कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। बोले, हुकूमत सिंध अवाम के लिए मेयारी और काबिल रसाई सेहत की खदमात का अज़म रखती है। जिन अस्पताल में जदीद इंटरनेशनल रेडियोलॉजी के सिस्टम लगाए हैं, पाकिस्तान में एनकोलॉजी और रेडियोलॉजी के शोबे में जिन अस्पताल का इनकलाबी किरदार रहा है। In the next 6 months in JPMC, we'll have a full-fledged interventional radiology setup in public-private partnership. As I said, inshallah, any support that JPMC or the Patient Aid Foundation would need from the Government of Sindh will be there. मुराद अली शाह ने बताया कि टर्किश कॉरपोरेशन एंड कोऑर्डिनेशन एजेंसी के साथ ताउन से जिन अस्पताल की सलाहियतों में मजीद इजाफा किया है। Ongoing upgrades to tertiary care hospitals provide modern diagnostic and treatment facilities aimed to make accessible and affordable health care a reality for all our citizens. Furthermore, we are actively fostering public-private partnerships to innovate, to stimulate research, innovation and adoption of the latest medical technology. कॉन्फ्रेंस के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर अजीम ने बताया कि पाकिस्तान की कॉन्फ्रेंस का मकसद इसमें अहम टेक्नोलॉजी के जरिए इलाज से मुतालिक आगाही फराम करना है। इंटरनेशनल रेडियोलॉजी के जरिए कैंसर के साथ साथ स्ट्रोक, दिमाग और जिस्म के दीगर हिस्सों का इलाज भी किया जाता है। इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी सोसाइटी जो है, यानी जो इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी, ये मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी है। बहुत सारी सर्जरी की चीज़ें जो पहले सर्जन करते थे, अब वो इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी के ज़रिए, नीडल के ज़रिए, कोई छोटे से होल के ज़रिए होते हैं। जैसे अब मिनिमली इन्वेजिव, और ये हेड टू टो तमाम जगह की इंटरवेंशंस करता है। यानी ब्रेन में स्ट्रोक हो तो स्ट्रोक में जो बिल्कुल उसको रिवर्स कर सकते हैं अगर वो टाइम के अंदर पेशेंट आ जाए। इस तरह ब्रेन की और चीज़ें, नेक में, चेस्ट में, हर जगह ब्लीडिंग्स हो, ट्रामा हो, और बहुत सारे कैंसर की ट्रीटमेंट, खासतौर से लिवर ट्यूमर की जो ट्रीटमेंट में इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है। कॉन्फ्रेंस में शरीक माहिरीन का कहना था कि इंटरनेशनल रेडियोलॉजी का इलाज सेहत के शोबे में इनकलाबी कदम है। कैमरामैन आगा रफीक के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। सिविल अस्पताल के कॉलेज ऑफ नर्सिंग बराए तालिबात की जानिब से 8 बीमारियों पर रिसर्च मुकम्मल। प्रिंसिपल खैरुन्निसा अकबर का कहना है कि सिंध में पहली बार सिविल अस्पताल के कॉलेज ऑफ नर्सिंग की तालिबात ने मुख्तलिफ बीमारियों पर रिसर्च की, जिसमें ब्रेस्ट कैंसर, थैलेसीमिया, इन्फेक्शन और दीगर शामिल हैं। रिसर्च से शोबा तिब में मज़ीद बेहतरी आएगी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इब्राहिम रिंद से, जो प्रिंसिपल खैरुन्निसा अकबर के हमरा मौजूद हैं। बताइएगा। देखें, बिल्कुल इस वक्त हम मौजूद हैं कराची के मकामी होटल में, जहां पर कॉलेज ऑफ नर्सिंग सिविल अस्पताल कराची की जानिब से रिसर्च पेपर पेश किए गए हैं, जहां पे बड़ी तादाद में कॉलेज की तालबात यहां पे मौजूद हैं और 8 मुख्तलिफ रिसर्च पेपर पेश किए गए हैं, जिसमें बड़ी तादाद में तालबात ने अपनी प्रेजेंटेशन पेश की और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे तफसीली बहस भी की। तो इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं कॉलेज ऑफ नर्सिंग सिविल अस्पताल की प्रिंसिपल खैरुन्निसा अकबर साहिबा। उनसे पूछेंगे कि रिसर्च पेपर में क्या क्या पेश किया गया है और कितना फ़ायदा होगा शोबा तिब में। मैडम, बहुत शुक्रिया। आप क्या कहेंगे, शोबा तिब में कितनी बेहतरी लाई जा सकेगी? इस तरह की रिसर्च पे सेमिनार हो रहा है, तफसीली एक बातचीत हो रही है, क्या कहेंगी? सबसे पहले तो हम ये बताते हैं कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक सेक्टर का पहला बैच है, जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हैं BS नर्सिंग के, और पब्लिक सेक्टर इंस्टीट्यूट में पहली रिसर्च सेमिनार हो रहा है। 8 प्रेजेंटेशन है, ये हमारे जो पोस्टर प्रेजेंटेशन भी हैं और ऑरल प्रेजेंटेशन भी हैं, और बहुत सारे हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो कि PhD स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे कि एसोसिएट डीन डॉक्टर तज़ीन सईद, डॉक्टर पामला, डॉक्टर तनसी डाउ यूनिवर्सिटी से। तो बहुत सारे जो हमारे एवेल्यूएटर हैं यहाँ पर मौजूद हैं, बम्स यूनिवर्सिटी, लाड़काना यूनिवर्सिटी, तमाम यूनिवर्सिटीज़ के, इसरा यूनिवर्सिटी, तमाम को हमने इसकी एवेल्यूशन के लिए बुलाया है। और रिसर्च सेमिनार का प्रेजेंट करने का मकसद हमारा ये है कि अब आगे जो हमारी प्रैक्टिसेस हैं, क्योंकि हम बीइंग अ डेवलपिंग कंट्री हमने बहुत बाद में शुरू किया BS नर्सिंग। पब्लिक सेक्टर में हमारा पहला बैच जो है 21 में आया, और अब ये पहला ही बैच है हमारा जो फाइनल रिसर्च में आ गया। और एज ए रोल मॉडल हम कहते हैं कि हमने फ़र्स्ट रिसर्च सेमिनार कर दिया, और इसमें तकरीबन 2 पेपर हमारे जो है वो पब्लिकेशन भी हो गए। शॉर्टेज ऑफ नर्सिस, जैसा कि अभी आपने प्राइम मिनिस्टर को देखा है, हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहिबा को देखा है, इंटरनेशनल नेशनल बहुत शॉर्टेज ऑफ नर्सिस है, और नर्सिस की अगर शॉर्टेज है तो हेल्थ केयर कैसे प्रोवाइड करेंगे, प्रॉपर केयर प्रोवाइड हो ही नहीं सकती। तो फर्स्ट हम रिसर्च पेपर जो हमारा पब्लिक भी हो गया वो शॉर्टेज ऑफ नर्सिस पे था, और हमारा स्ट्रेस पे है, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन अमंग नर्सिस और अमंग जो हमारी स्टाफ नर्सिस हैं। आप देखें कि शॉर्टेज ऑफ नर्सिस ही रिलेट करता है। जब कम नर्सिस हैं तो बर्डन ज़्यादा है काम का,
فرسٹریٹڈ ہوتی ہیں, کام پراپر نہیں کرتی, اور ڈیفینیٹلی کام تو بیچاری کر رہی ہوتی ہیں لیکن کتنوں سے بات کریں گی. اب دیکھیں 50 پیشنٹ پہ اگر ایک نرس ہوگی تو وہ کتنی کیئر کرے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جیسے کہ خیرالنساء اکبر کالج آف نرسنگ پرنسپل ہیں سول اسپتال میں, تو ان کا کہنا کہ ریسرچ کے حوالے سے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے. جب ریسرچ مکمل ہوتی ہے, ایویڈنس ہوتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں, اس کے بعد ہی شعبہ طب میں مزید بہتری لائی جا سکتی ہے. تو اس حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو نرسز کی کمی ہے صوبے بھر میں, اس کو بھی کمی کو پورا کرنے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں, جبکہ دیگر اہم جو موضوع ہیں ان پر بھی ریسرچ کی گئی ہے, اور یہاں پہ آج ریسرچ بھی پیش کی جا رہی ہے, جس پر یہ طالبات بھی انتہائی خوش ہیں, اور اسپتال کی انتظامیہ نے بھی انہیں مبارکباد دی کہ انہوں نے کامیابی سے ریسرچ مکمل کی اور آج جو پریزنٹیشن کی جا رہی ہے. جی.